وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن اعتكف الأشهر الأواخر من رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أخرجه الشيخان وكثير من المحدثين وما من كتاب جامع حافل على الأحاديث الصحاح والأسانيد الجليلة إلا خرجها اللهم صل وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه وبارک وصلی وسلم علیہ. قابل قدر بزرگو بھائیو، رمضان شریف کا محترم مقدس عظیم مبارک مواسات کا مہینہ ہے جو گزر رہا ہے. رمضان شریف جب فرض ہوا اور روزے آ گئے تو حق تعالی نے کہا لعلکم تتقون، تمہیں تقوی آ جائے گا، تم میں تقوی اور پرہیزگاری ہونا چاہیے، کیونکہ چند چیزیں ہیں جو تقوی پیدا کرتی ہے. مثلا شب بیدار رہنا، کم کھانا کھانا، دیر تک بھوکا پیاسا رہنا، یہ اللہ والوں کی عادت ہے، اللہ اس سے بہت خوش ہوتا ہے. عجیب بات ہے کہ جانور زیادہ کھانے سے موٹا ہوتا ہے، اور اس کی عمر بھی نہیں ہے 5-10 سال، اور انسان کم کھانے اور نہ کھانے اور بہت گزارے کے ساتھ کھائے پیئے تو یہ بڑی ترقی کرتا ہے. جسم کو جب یہ لاغر کرتا ہے اور کمزور کرتا ہے تو اس کی روح اور ایمان ترقی شروع کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسا پیدا کیا کہ کھانا پینا تو کرنا پڑتا ہے. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ، ہم نے اس کو ایسے جسم تو نہیں دیا ہے کہ کھانا ہی نہ کھائے، اگر ایسا ہوتا تو وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ، پھر اس کا مرنا مشکل تھا. یہ کھانا کھانا اس کی حیات کی بھی وجہ ہے اور اس کی وفات کی بھی وجہ ہے. اللہ ایسا حکیم مطلق ہے. آیت میں اشارہ فرمایا کہ اس حیات کو جو آپ قوام زندگی سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہی سبب بنتا ہے کئی امراض کا، کئی اعضاء رئیسہ کے ناکام ہونے کا، فیل ہونے کا، اور آخر کار آپ کو وہی جانا ہے جہاں جانا ضروری ہے. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنها نخرجكم تارة اخرى. تقوی پیدا ہوتا ہے عبادت سے، تو اتنی بڑی نماز 20 رکعت کی تفصیلا و تدلیلا، صحابہ و تابعین اور ائمہ مجتہدین 1400 سال سے مسلمانوں کا عمل ہے کہ 20 رکعت تراویح پڑھتے ہیں اور اس میں قرآن شریف ختم کرتے ہیں. صحابہ کرام ہر رکعت میں ایک رکوع پڑھتے تھے، یوں 540 رکوع 27ویں کو پورا ہو جائے گی، اور قرآن مجید 540 رکوع. اس لیے عالمگیری میں لکھا ہے کہ بغیر کسی وجہ کے 27 سے پہلے ختم کرنا یا بعد میں ختم کرنا مکروہ ہے. فا
فتاوی عالمگیری کی میں 500 مفتیوں سے لکھا گیا ہے. نہ جانے کہ لوگ کس بات کی جلدی ہوتی ہے, کبھی 15 میں ختم ہو رہا ہے, کبھی 17 میں ختم ہو رہا ہے. اور فقہا تو لیلۃ السبع والسبعین کو, لیلۃ السبع والعشرین کو لیلۃ القدر ہی کہتے تھے. فقہا کو تردد نہیں ہے, وہ کہ پکی رات ہے 27ویں, ہر ملک کی جو 27ویں وہ لیلۃ القدر ہے. بہت سارے فقہ کی کتابیں مجھے معلوم ہیں جن میں 27ویں لکھا ہی نہیں, اے لیلۃ القدر. سبحان اللہ, زبان خلق کو نقار خدا سمجھے. بہت بڑی رات ہوتی ہے لیلۃ القدر. اللہ فرماتے ہیں لیلۃ القدر خیر من الف شہر, اس ایک رات کی عبادت 1000 مہینے کی عبادت سے افضل ہے جو 84 سال تقریباً بنتے ہیں. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر, زبردست قسم کے سلامتی اور قضاء و قدر کے فیصلوں سے فرشتے اترتے ہیں. سلام یہ حتی مطلع الفجر, غروب آفتاب سے لے کے صبح صادق تک یہ سلسلہ رہتا ہے. تو عبادت بھی رمضان شریف میں تو بڑھ جاتی ہے. مسلمان جیسے ویسا ہے لیکن مسجد کا رخ کر لیتا ہے, اور گناہگاری ہونے کے باوجود بھی روزے رکھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, صدقہ خیرات کرتے ہیں, اپنے رب کو راضی کرنے کی ایڑی چوٹی کا زور لگاتے ہیں. امید ہے اللہ بھی راضی ہوں گے. حدیث شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ کوئی بہت پیچیدہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو بندوں کو معاف کرنا چاہتا ہے. سارے راستے ہموار کیے, ساری تعلیمات آسان کی, انبیاء و مرسلین بھیجے, اولیاء و متقین کو مامور کیا, آسمانی کتاب نازل فرمائی, قرآن کو قیامت تک برقرار رکھا, حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ و امین اللہ علی وحی السماء شافع الشفعاء یوم الجزاء النبی الخاتم والرسول المختم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے زوردار اور مقتدر پیغمبر کو مبعوث فرمایا. آپ کی انسانیت اور بشریت بڑی تکڑی ہے, وہ زوردار پیغمبر ہے. آپ کسی معاملے میں انسانیت اور بشریت میں پیچھے نہیں ہے, بہت آگے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو عجیب طاقت و صلاحیت دی ہے. بخاری شریف میں ہے, آپ نے فرمایا ایک جن رات کو آیا, میں نماز پڑھ رہا تھا, مجھے تنگ کر رہا تھا, میں نے چاہا کہ اس کو پکڑوں اور مسجد کے ستون سے باندھوں, اور صبح مدینہ منورہ کے بچے اس کے کان اور ناک کھینچے. بچوں کی عادت ہے نا, ہر چیز کو گھسیٹتے. لیکن مجھے اپنے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آئی, اور یہ کام ان کا تھا. فردت تو خاصیان, میں نے دکہ دے کے چھوڑا, جا دفع ہو جا, خربوزے کا چور ہے اور دو رکھ کے چھوڑے. اتنا آسان ہے آپ کے لیے جن کو گرفتار کرنا, پکڑنا کوئی مسئلہ ہی نہیں. اور وہ ایک شخص جو ماں باپ کی بے ادبی کرتا تھا, اس پہ جو آپ ناراض ہوئے اور آپ نے کہا کہ یہی گرے سے گریبان میں اس کا ہاتھ ڈالا, کہا یہاں سے جہنم پٹخ دوں گا آپ کو, یہاں سے اٹھا کے جو پھینک دوں گا سیدھے دوزخ میں جاؤ. تو اس کے باپ باپ ہی ہوتا ہے, وہ شور مچائے, حضرت معاف فرمائے. آپ ہنس پڑے, آپ نے فرمایا تیرے معاف کرنے سے خدا کا قہر غصہ بھی ٹھنڈا ہو گیا, اور میں تو خدا کا نمائندہ ہوں, جیسے وہ چاہتا ہے مجھے ایسا کرنا ہوتا ہے. لا الہ الا اللہ, اللہم صلی وسلم علی النبی
بہرحال رمضان شریف کے روزے میں تمام تر مرحلے وہ تقویٰ کے ہیں، پرہیزگاری کے، بنیاد جو ہے نا عبادت کی کثرت ہو اور طعام کی قلت ہو. سحری میں کیا کوئی کھائے گا، مقصد یہ کہ کم کھائے. اشارہ فرمائے تساخرو، ایک کھجور چند گونٹ پانی دودھ کیوں نہ ہو، تمہیں تقویت ملے گی، آرام آئے گا. دیکھو علماء نے تمثیل میں کہا ہے کہ تقلیل مقصود ہے، یعنی بھاری بر سحری ٹھیک نہیں ہے، نقصان دہ ہے. اور افطار میں بھی آپ نے کہا ہے کہ بس کھجوریں ہو، پانی ہو، چند چیزیں ہو، اتنے زیادہ چیزیں کھانا کہ آدمی تراویح نہ پڑھ سکے اور اس کا جسم بھاری ہو جائے، روزے کے مقاصد کی خلاف ورزی. جس مقصد کے لیے روزہ تھا اس کے خلاف ہے. اور عبادت خوب بڑھا دی بھائی، سبحان اللہ، 20 رکعت تراویح پورے اسلام میں اس کی نظیر نہیں ہے. حضرت عمر نے اپنے زمانے میں دیکھا کہ مسجد نبوی میں جگہ جگہ لوگ کھڑے، ٹولیاں ٹولیاں. آپ نے کہا مالی اراکم متوزعین، یہ کیا ٹکڑوں میں بٹ گئے ہو، وانتم اصحاب رسول اللہ، صحابہ رسول ہو کر، اللہ اجمعکم تحت قارع واحد، ایک قاری کے پیچھے پڑھو. تمیم کو کہا تو 10 پڑھا، ابی کو کہا تو 10 پڑھا، اور خود فرض پڑھا لیتے تھے وطروں کے لیے، پھر آگے ہوتے تھے. فتاوی عالمگیری جلد اول فصل فی قیام رمضان، قیام اللیل والتہجد وقیام رمضان لیا بن نصر المروزی وعلی نابی فی صلات التراوی لشیخ دکتور صالح حمید امام الحرم. لا الہ الا اللہ. اللہ تعالیٰ سے جب دعا کرو گے نا تو اس طرح کہ یا اللہ میرے تراوی بھی 20 رکعت پورے فرما اور میرے روزے بھی پورے فرما، اس طرح دعا کر. مجھے ایک تکلیف پیدا ہوئی تھی چند سال پہلے، تو ڈاکٹروں نے کہا تھا کہ آپ روزہ نہ رکھیں. میں نے دعا مانگی اللہ تعالی سے اور وہ ایک روزہ بھی ناگا نہیں ہوا. ڈاکٹر مسلمان ہے، دیکھ کے کہتا ہے ٹھیک ہے، اللہ خیر کرے گا. جب رمضان شریف ختم ہوا وہ بیماری بھی جڑ سے ختم ہوئی. دعا بہت ضروری ہے، مستقل دعائیں کیا کرے کہ یا اللہ پکا نمازی بنا، جماعت چھوٹ نہ جائے کبھی بھی، یا اللہ نسل و نسب میں نمازی پیدا فرما، یا اللہ گھر کے افراد، بیبیاں، اہل خانہ، بیٹے، عزیز قریب، دوست احباب. بہت خوشگوار مرحلہ ہوتا ہے جب آدمی اپنے بیٹے کو، بیٹی کو، گھر والی کو، بہو کو، محبوب کو دیکھے کہ عبادت میں لگا ہوا ہے. وَمِن قُرَّةِ عَيْنِ الرَّجُلِ أَن يَرَى حَبِيبَهُ فِي طَاعَةِ اللَّهِ، بخاری جلد ثانی صفحہ 701. ربنا حب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین، اس کی تفسیر میں قال الحسن من قرۃ عین الرجل ان یرا حبیبہ فی طاعت اللہ، آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہے جب اپنے محبوب، اولاد، اہل خانہ، دوست کو دیکھیں گے تو وہ عبادت میں ہے. عبادت جیسے شریعت کہے. رمضان شریف میں شریعت نے تراویح مقرر کی، اس کے علاوہ 11 مہینے میں 2 رکعت نفل بھی جماعت سے پڑھنا جائز نہیں. امام ابو حنیفہ کے ہاں تو مطلقاً نوافل کی جماعت مکروہ تحریمی، گناہ کبیرہ ہے، خواہ صلاۃ تسبیح ہو یا کوئی اور چیز ہو. یہ جو جماعت نفلوں کی کرتے ہیں سرکش اور باغی لوگ ہیں، ان پر فقہن جرم لاگو ہے. لیکن ہم فجر کی سنت جماعت سے نہیں پڑھ سکتے، ہم ظہر کی پہلے اور بعد کی سنت بالکل جماعت سے نہیں پڑھ سکتے، امام ابو حنیفہ اور انور شاہ جیسے عالم آئے نہیں پڑھ سکتے، جائز نہیں.
تلک حدود اللہ فلا تقربوها, شریعت کی حد مقرر ہے, اس سے آگے نہیں بڑھنا, اس کے اندر رہنا. کذالک یبین اللہ آیاتی للناس لعلہم یتقون, اللہ اس طرح مسائل بیان کرتے کھل کر تاکہ لوگوں میں پرہیزگاری آئے, تقوی پیدا ہو جائے. تقوی اطاعت سے ہے, تقوی بدعت سے نہیں ہے. بدعت تو خود جہنم جانے کا سبب ہے. تو باقاعدہ جس کو آپ نمازی بنانا چاہیں اس کے لیے بھی دعا شروع کریں, آپ اس کا پھل دیکھیں. میرے خیال میں تو سمجھانے میں اتنا طاقت ہماری نہیں ہے جتنا ہماری دعا میں ہو سکتی ہے. غائبانہ دعا کرو کہ بیٹھے بیٹھے کہ اللہ اس کو نمازی بنا, اس کو نمازی بنا. انشاءاللہ تعالی تقدیر بدلتی ہے دعاؤں کے اثر سے. سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم. صحت کے لیے دعائیں مانگو, پاکستان کے لیے مانگو, سرحدات کی حفاظت کی. ہمارے شہر پھر خون خرابے میں ڈوب رہا ہے, بلا وجہ کے لوگوں کی جانیں تلف کی جا رہی ہے, سراسیم کی پیدا ہو رہی ہے, ایجنسیاں دم توڑ رہی ہے, تمام اسباب جو ہے نا وہ ٹپ ہو رہا ہے. اللہ اپنا خاص فضل شامل حال فرما. رب کریم پورے ملک کو اور اس شہر کو عذاب سے بچا اور ابدی سرمدی امن اور حفاظت نصیب فرما. رمضان شریف میں تقوی ضروری ہے. تقوی کی بیج ڈالی جاتی ہے, تقوی کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے. کتب علیکم الصیام, روزہ فرض ہے. کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, جیسے تم سے پہلے لوگوں پر بھی روزے فرض تھے تاکہ تم میں تقویٰ آ جائے. ایام معدودات, چند دن تو ہے گنتی, 11 مہینے کے مقابلے میں 1 مہینہ بہت کم ہے, چند دن ہے. جب رمضان شریف پورا ہوتا ہے تو آخری ایام میں اعتکاف کا عمل ہے. اعتکاف کا فقہی حکم تو یہ ہے کہ کسی مسجد میں اگر کوئی بھی نہیں بیٹھا تو سب گنہگار ہوں گے, اور اگر ایک بھی بیٹھ گیا تو سب بری الذمہ ہو گیا. لیکن زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کا اعتکاف کرنا, رب کے حضور حاضر ہونا. امام اعظم کے استاذ امام عطا سے منقول ہے کہ معتکف خانہ خدا پر آ کے بیٹھتا ہے اور کہتا ہے جب تک آپ نے معاف نہیں کیا اور جنت عطا نہیں کی جاؤں گا نہیں. 10 دن 10 راتوں کا جب یہ مجاور ہو جاتا ہے مسجد میں, کہتے ہیں معتکف کا سب سے بڑا فائدہ یہ کہ اسے لیلۃ القدر ملتی ہے, وہ اللہ کے گھر میں آیا ہے. نومہ و طعامہ و شرابہ عبادت, اس کا مسجد میں سونا کھانا پینا وہ عبادت ہے. کچھ زمانے سے معتکفین بڑھ گئے ہیں, ایک خاص قسم کی فضا چل پڑی اور نئی نسل جو ہے نئی پود وہ اعتکاف میں سرگرم رہتی ہے. لیکن ان کی تربیت بہت مشکل ہے, اور انہیں مسجد کے ماحول اور آداب کے مطابق بٹھانا اور ان سے کام لینا آسان کام نہیں. تو ایک تو ان جوانوں سے اور شعبان سے گزارش ہے کہ وہ پہلے سے ذہن بنائے کہ میں اللہ کے گھر اللہ کو راضی کرنے آیا ہوں. راضی تو آداب سے ہوگا, احترام مسجد سے ہوگا. بزرگان دین ادھیڑ عمر کے لوگ
مسجد کے آداب کا احترام اور تقدس خیال رکھنے والے لوگ وہ اعتکاف میں رہا کرے. اب آہستہ آہستہ بچوں کو لانے لگے, چھوٹے چھوٹے بچے 8 سال 10 سال, ہوا یار یہ کوئی چائلڈ ہال ہے کیا؟ خیر تو ہے, معلوم ہوتا ہے کہ دل میں مسجد کا احترام نہیں رہا ہے, ادب ختم ہو چکا ہے. یہ بات صحیح نہیں, اور بجائے فائدے کے نقصان کا اندیشہ ہے. اس لیے لوگ, پہلے تو میں کہتا تھا کہ خود ساتھ بیٹھ جاؤ, اب کہتے تو بیٹھ بھی بچے کو نہ لا, یہ سویا ہوتا ہے اور وہ مسجد میں کبڈیاں کھیلتا ہے, وہ تو کرکٹ کا عادی ہے اور وہ تو اسکرینوں پہ گویوں کو ناچنے والوں کو دیکھ کے آیا ہے. اس کو کنٹرول کرنا مسجد انتظامیہ کا کام نہیں ہے, اپنے بچوں کو سنبھالنا ماں باپ کا فرض ہے, اور مسجد کے آداب سکھانا بھی فرض ہے. ہم تو مسئلہ بیان کرتے ہیں, بش نود یا نش نود منہائے ہوئی می کو نم, کتنا اس پر عمل ہوتا ہے یہ تو آپ خود حساب لگائے. دیکھو ایک مثال دیتا ہوں, اس کو غور سے سن لے. بخاری شریف میں ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ گھر سے نکلے اور مسجد نبوی تشریف لا رہے تھے. فرآ رجلین یتخاصمان, آپ نے دو آدمی دیکھے جو آپس میں تو میں کر رہے تھے. آپ کو دیکھ کر کے وہ دونوں خاموش ہو گئے, اپنے اپنے راستے سے چلے گئے, لیکن آپ پر بہت زیادہ اثر ہوا, بہت غمگین ہو گئے آپ, اور آپ مسجد میں تشریف لا کر ممبر پر بیٹھ گئے اور بہت ہی زیادہ غمگین افسردہ پریشان حال. آپ نے فرمایا مجھ سے وعدہ ہوا تھا کہ آج لیلۃ القدر کو متعین کر کے مجھے دیں گے, لیکن دو آدمی راستے میں تو میں کر رہے تھے, اور ان کے وہ تو میں کرنے سے اللہ نے لیلۃ القدر کی تعین اٹھا لی, اور مجھے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے ان کو متعین کر کے دینے, ایسے ہی خوار پھرنے دو. یہ دیکھو یہ دونوں جو راستے میں تھے مسلمان تھے اور صحابہ تھے, اور آپ ہی کے مستفید و مستنیر تھے, لیکن یہ جو طریقہ تھا آپس میں ملنے کا بات چیت کرنے کا وہ نامناسب تھا, اور اس کا اثر جو نظام پر پڑ گیا. تو جو بچے ہمارے یا نوجوان مسجدوں میں جا کے اعتکاف کے بہانے بیٹھتے ہیں اور وہاں مچھلی بازار بناتے ہیں اور قسم قسم کے بے احتیاطی ان سے ہوتی ہے, انہیں بہت خیال رکھنا چاہیے. اور آپ نے فجر کی نماز پڑھائی اور سورت مومن کی تلاوت میں آپ کو گرانی پیش آئی, جو آیتیں بعد میں پڑھنی تھی وہ پہلے پڑھی, اور جو پہلے پڑھنی تھی وہ بعد میں, آپ کو جب احساس ہوا آپ فرق آ رکو میں چلے گئے, اور نماز کے بعد آپ نے کہا لوگ جب مسجد میں آئے تو اچھی طرح طہارت کرے, تمہارے طہارت کی کمی نے کمزوری نے مجھ پر نماز میں التباس آ گیا, تکلیف آ گیا. یہ تو دنیا جانتی ہے کہ امام اثر انداز ہے قوم پر, لیکن یہ حیرت کی بات ہے کہ قوم کے آثار بھی امام پر ہو سکتے ہیں. ظاہر ہے کوئی بغیر وضو کے تو نہیں کھڑا ہوگا, 15ویں صدی میں کوئی مسلمان بغیر وضو کے نماز نہیں پڑھتا,
کسی نے قصدن تو ایسی غلطی نہیں کی ہے، وہ تو صحابہ تھے رضی اللہ عنہم تھے، بمقتضائے بشریت اور آدمیت کے کچھ کمی کوتاہی ہو گئی ہے، اور آپ کو نماز میں محسوس ہوا، آپ نے کہا یہ جو تلاوت میں مشکلات پیش آئی اور مجھ سے آیتیں پڑھی نہیں گئی، آپ پر نازل ہوا ہے، آپ جیسے کون پڑھ سکتا ہے؟ اور آپ نے کہا اے اللہ کے بندو، جب تم نماز پڑھو بہترین وضو کرو، عمدہ طہارت کرو، بہت پاک صاف ہو کے آؤ، تمہارے طہارت کی کمزوری نے مجھ پر التباس ڈالا. تو ہمارے بچے ہیں اور ہمارا سرمایہ ہے، اللہ تعالیٰ انہیں نیک صالح بنائے اور ان کی جوانی عمر نصیب فرمائے اور ان کے والدین سرپرستوں کا سایہ سلامت رکھے. لیکن یہ امانت علم کا مقام ہے، یہ منبر رسول ہے، یہاں سے صدق کے اقوال صادر ہوتے ہیں، امت کو لائے ہے عمل ملے گا کہ ان کو کیسے رہنا ہے، ان کہاں کہاں غلطی کر رہا ہے، کہاں کہاں غلطی ہو سکتی ہے، فروغ گذاشت واقع ہو سکتی ہے، اس سے پیچھے ہٹنا ہے. لعلکم تتقون، تاکہ تم میں تقوا آئے. ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد تلک حدود اللہ فلا تقربوها، اللہ کی حدوں سے آگے نہ بڑھنا، قریب بھی نہ جانا. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون، اللہ تعالیٰ کھل کر بیان فرماتے ہیں تاکہ آپ لوگ پرہیز کریں، ناجائز سے بچے، بے ادبی سے بچے، ماحولیات کے غلط آثار سے بچے، آلودگیوں سے بچے. اعتکاف دن اور رات کا عمل ہے، اعتکاف انبیاء و مرسلین کا عمل ہے، اولیاء و متقین کا عمل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہینے مہینے کا اعتکاف کیا ہے. اورنگزیب عالمگیر شعبان اور رمضان دونوں ملا کے اعتکاف کرتے تھے، کیونکہ وہ اس میں قرآن شریف لکھتے تھے، دو تین مہینے رجب شعبان رمضان. ایسا زمانہ تھا کہ بادشاہ ہند کو عبادت آسان تھی، آج بڑے بڑے علماء اور دیندار طبقے کے لیے عبادت مشکل ہے، دنیا اتنی غالب آ گئی ہے. میرے بزرگوں اور بھائیوں، رمضان شریف میں لوگ زکات بھی دیتے ہیں، اور زکات میں پائی پونے کا حساب ضروری ہے. میں تفصیل سے مسائل بیان کر چکا ہوں، سونے کا نصاب سونے کے لیے، باقی چیزوں کے لیے چاندی کا نصاب معتبر ہے. جو اشیاء اور مالداری کا ساز و سامان برائے تجارت ہے، وہ کوئی سی بھی چیز ہو، مٹی اور ریت کیوں نہ ہو، خس و خاشاک کیوں نہ ہو، جب بنیت تجارت ہے اور اس سرمایہ اور اس کا نصاب پورا اے سال گزرے تو زکات فرض ہو جائے گی. یہ تجارتی نیت نہیں ہے کہ کسی کے پاس مکان ہے، پلاٹ ہے، گھر ہے، زمین ہے، اور یہ خیال ہو کہ جب مہنگا ہوگا اچھے پیسے ملیں گے تو نکال لو. یہ تو ہر شخص سمجھ سکتا ہے، یہ تجارت نہیں ہے. تجارت تو رننگ کو کہتے ہیں، جو آتی جاتی ہو، جس کا کام یہی ہو، اس کو تجارت کہتے ہیں. اس لیے کارخانے، فیکٹریاں، مکانات، پلانٹ، جائیدادیں، ان پہ زکات نہیں ہے. زکات فوائد پر ہے، حاصل پر ہے، آمدنی پر ہے، جب اس پر سال گزر جائے.
اور بقدر نصاب وہ 52.5 تولے چاندی کی قیمت کے برابر یا اس سے زیادہ سرمایہ ہو تو 2.5% زکات آئے گی. زکات میں اول و آخر کا حساب ہوتا ہے، سال کے شروع میں اور سال کے اخیر میں. سال کے شروع میں نصاب پورا تھا اور سال کے اخیر میں کم ہو گیا، بیچ میں نصاب کٹ گیا، زکات ساقط ہو گئی، ختم ہو گئی. سال کے شروع میں نصاب پورا تھا، سال کے اخیر میں ڈبل ہو گیا. یہ جو زیادہ رقم ہے یہ ابھی آئی ہے، لیکن چونکہ نصاب مکمل تھا یہ ابھی آئی ہوئی رقم بھی اصل کے ساتھ جمع ہو کر کل پر زکات آئے گی. ہر حصے پر سال گزرنا ضروری نہیں، سلیبس پر اور نصاب پر سال گزرنا ضروری. مثلاً ایک آدمی کے پاس سال کے شروع میں گزشتہ سال رمضان میں 50 لاکھ روپے تھے اور اس سال 50,000 رہ گئے، تو یہ بقیہ رقم تو سال کے بیچ میں گئی ہے لیکن زکات ختم ہو گئی اس کی، سال پورا ہونے سے پہلے ہاتھ سے نکل چکی ہے. زکات 50,000 کی ہے، 50 لاکھ کی نہیں. اسی طرح گزشتہ سال رمضان شریف میں کسی کے پاس 50,000 روپے تھے اور اس سال رمضان المبارک میں جب اس نے حساب لگایا تو وہ 50 لاکھ بن چکے تھے. تو یہ بقیہ رقوم تو مہینہ پہلے، 2 مہینے پہلے، 3 مہینے پہلے، 6 مہینے پہلے آئی، ان پر سال نہیں گزرا، لیکن اصل نصاب پر سال گزرا ہے، لہذا درمیان میں آمد و رفت اصل کے ساتھ جمع ہے. اور سال کے اختتام پر ابھی جو رمضان ہے کل کے کل 50 لاکھ کی زکات دینا فرض ہو جائے گا. اچھی طرح سنا کرو، سمجھا کرو. بعض لوگ اپنے پاس افراد کے نام پر رقوم تقسیم کرتے انکم ٹیکس وغیرہ سے بچنے کے لیے اور پاکستانی ایجنسیز کے نظر بد سے بچنے کے لیے، تو اس کا مالک وہ ایک ہی ہوتا ہے، وہ بچے یا اہل خانہ مالک نہیں ہے. اس ایک کا نصاب سمجھا جائے گا اور اس قسم کے خانہ پوری والی تحریر اس کا اعتبار نہیں ہوگا، اصل ملک اور اصل مالک کا اعتبار ہو، اور اس حساب سے زکات آئے گی. جو رقم آپ نے بطور قرض کے دینا ہے اس کے آپ مالک نہیں ہیں، وہ تو مقروض ہے، وہ کٹوتی ہے. اور جو رقم آپ کا قرض ہے کسی کے ذمے، معلوم ہے ادا ہوگا، کوئی بھاگ نہیں سکتا، وہ آپ ہی کے رقم ہے اور آپ ہی کو زکات دینی ہے. البتہ اگر بڑی رقم ہے اور اس کی زکات اور مال سے دینا مشکل ہے تو فقہا نے اجازت دی ہے کہ بتاخیرن زکات عطا ہو جائے، جتنا جتنا ملے اور جب ملے گزرے ہوئے سالوں کی زکات عطا ہو جائے. زکات مسلمان کو دینا ضروری ہے، عاقل بالغ کو دینا ضروری ہے، صاحب عقل اور بلوغ کو دینا ضروری ہے. غریب مسکین آدمی کے چھوٹے بچوں کو عیدی وغیرہ کے بہانے دینا بھی جائز ہے، نیت یہی ہو کہ ان کے والدین تک پہنچانی ہے. جن کو آپ جانتے ہیں کہ مستحق ہے ان کو یہ کہہ دینا کہ یہ زکات ہے منع ہے، مکروہ ہے، بے عزتی ہے، بس ٹھیک ہے تعاون رکھ لو. اور جن کے بارے میں اندیشہ ہے کہ شاید مستحق نہ ہو، آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرے پاس رقم ہے لیکن زکات میں سے. اور مدرسوں کے اندر چونکہ مختلف مدات ہوتی ہے، صرف ایک زکات نہیں ہوتی، کیونکہ زکات سے تو مستحقین کا کھانا پینا اور ان کے اخراجات پورے کیے جاتے، باقی ادارے کی تعمیر اور مسجد کے اخراجات اور اساتذہ کی تنخواہیں اور دیگر جتنے 75% جو مزید اخراجات ہیں وہ تقریباً غیر زکات سے.
اس موسم میں تقریباً 100%، کیونکہ ہزاروں لوگ تفسیر میں شریک ہوتے ہیں، سب سے زیادہ ادارے کے اخراجات 40 دن کے، الحمدللہ سال بھر ایک گائے یا بھینس کٹتی ہے 2-3 دن گزرتے، لیکن آج کل 2 یا 3 گائے اور بھینسیں ڈیلی کٹتی. اتنے بڑے مہمان قرآن کے آئے، اور یہ سب اسی قبیل میں سے ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، کرم ہے، احسان ہے، مہربانی ہے. زکات کے علاوہ فطرہ بھی واجب ہے ہر عاقل بالغ صاحب نصاب پر، اپنی طرف سے اور نابالغ اولاد کی طرف سے. بیوی اور بالغ اولاد خود دے، لیکن اگر بڑے کے ناطے بڑا گھر کا دے تو ہو جائے گا. صرف گندم اور گیہوں کا حساب 2.25 کلو ہے، جو 100-125 بنتا ہوگا. باقی کشمش، پنیر، جو اور جتنی کھجور، یہ سب 3.5 کلو 3.5 کلو. اس کو سا کہتے ہیں، سوا سواون واحد، پورا سا 3.5 کلو. اور گندم اور آٹا یہ 2.25 کلو نصف سا بنتا ہے. یہ بس معاویہ کی مہربانی ہے کہ وہ روم سے گندم لایا، مہنگا پڑ گیا، صحابہ نے اجازت دے دی کہ اگر کوئی یہ دینا چاہے تو آدھا سا دے. وہ یوں ہمیں جو ہے نا چال بازی ہاتھ آ گئی، ورنہ پیغمبر نے کبھی بھی نصف سا کا ذکر نہیں کیا ہے. سواؤ من تبر و سواؤ من شعیر و سواؤ من زبیب و سواؤ من اقت، ہر چیز کا آپ نے سا سا سا، 3.5 کلو 3.5 کلو 3.5 کلو. اس لیے افضل اور بہتر بھی یہ ہے کہ 3.5 کلو کے اعتبار سے کبھی کھجور کا حساب دو، کبھی کشمش کا دو، کبھی پنیر کا دو، کبھی جو کا دو. تنگ دست لوگ اور معتدل لوگ جن کا زیادہ سرمایہ نہیں، مشکل سے ان پر فطرانہ واجب ہے، وہ بے شک آٹے اور گندم کا حساب دے، وہ کم پڑتا ہے. موجودہ زمانے میں دینی مدارس جو اسلام کے قلعے ہیں، دینی تعلیمات کے احیاء کی چھاونیاں ہیں، پیغمبران منصب اور اس کے احیاء اور نشاط ثانیہ کے سچے علم بردار ہیں، ان کی دادرسی اور ان کا تعاون کرنا بھی اس طرح بہت ضروری ہے. باقی ساری تفصیلات خود آپ کو معلوم ہے. اللہ کم الحاکمین مبارک مہینہ رمضان شریف کا روزوں کے ساتھ، تراویح و ختمات قرآن کے ساتھ، و آخری اشرہ اعتکاف کی تکمیل کے ساتھ، پورے آداب تقدس و احترام کے ساتھ اللہ تعالی نصیب فرمائے اور پورا فرمائے. کوئی ایسا شخص جو ایسا مریض ہو جس کا وضو نہیں ٹھہرتا ہو، یا اس کے جسم میں کوئی عیب اور خلل ہو، اس کے لیے مسجد میں نماز با جماعت پڑھنا یا اعتکاف میں بیٹھنا منع ہے، وہ نہ بیٹھے، وہ معذور ہے. یہ متطہرین اور اصحاء کا طریقہ ہے. اس سے اور باتیں بھی سمجھ لیں. بیویاں گھروں میں اعتکاف کر سکتی ہیں، ہماری بہنیں، بیٹیاں، مائیں، بھاوجے. عورت کا اعتکاف مرد کے مقابلے میں آسان ہے. اول تو گھر میں نماز کی جگہ ہوتی ہے، اور اگر نہیں تو ان دنوں میں مقرر کرے. جیسے مرد 20 رمضان گزرنے کے بعد 21ویں رمضان کی مغرب کو اعتکاف میں پاتے ہیں، اس طرح خواتین بھی 21ویں رمضان جب آنے لگے تو معتکف میں بیٹھ چکی ہو اور اپنی دعاؤں میں مشغول ہو. گھر کی عورت ہے، وہاں ان سے بات چیت بھی کر سکتی ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا پینا بھی، اور ان سے ہدایات بھی لے سکتی ہے. البتہ وہ بغیر ضرورت کے اپنی جگہ سے نہ اٹھے. بشری ضرورت جیسے کھانا پکانا کوئی اور نہیں ہے،
یا اپنے لوگوں کے لیے کھانا تیار کرنا کوئی اور انتظام نہیں ہے. فقہا نے مردوں کے لیے بھی لکھا ہے کہ بعض لوگ مسجد کے طہارت خانے استعمال نہیں کر سکتے, وہ بہت نظیف و طبع و لطائف و طبع ہوتے. فتاوی شام میں لکھا ہے کہ یروحون الی بیوتہم, جائے گھر, آرام سے نکلے, یعنی کہ ڈنڈورا پیٹے کہ میں گھر جا رہا ہوں, میں گھر جا رہا ہوں. یا گھر سے کھانا لانے کا نظام نہیں ہے. تو آج کل تو موبائل کا فتنہ آخر زمان سب کے پاس ہے, ان کو کہے کہ بس میں آ رہا ہوں, اتنے منٹ پر پہنچ جاؤں گا, کھانا لگا لو. اور کھانا کھاتے وقت گھر والوں سے بات چیت بھی کر سکتا ہے, اور کھانا کھا کے سیدھے واپس آئے. اس طرح اہل خانہ کو کہے کہ بیت الخلاء میں میرے کپڑے رکھو بدلنے, تو وہاں وضو کرتے وقت کپڑے بدل لے. اگر وضو کرتے وقت بغیر نیت کے پانی بھی اوپر چھوڑ دیا تو جائز ہے, لیکن معتکف جمعہ کا غسل یا دیگر غسل کر نہیں سکتا جب تک تبان نہ ہو, کسی کے ساتھ متابع نہ ہو. کیونکہ بغیر غسل جمعہ کے یا جنازے کے لیے باہر نکلنے کے یہ ثواب اعتکاف میں بیٹھے بیٹھے اس کو ملتا ہے. مثلا معتکف جنازے کے لیے نہیں جا سکتا ہے, وہ نکلا تھا طہارت خانے کے لیے لیکن وضو کر کے آ رہا تھا اور جنازہ کھڑا ہوا, اللہ اکبر, نیت باندھ. یہ تبان کہلاتی ہے, اصالتن نہیں. اسی طرح وضو کرنے کے ساتھ کپڑے بدلنے تھے, جب کپڑے بدلے تو پانی چھوڑنا پڑا, تو ٹھیک ہے, اجازت دی. اس کو تبان کہتے ہیں, اصالتن, براہ راست نہیں, غیر مستقل سمجھ کر. اور بھی بہت سارے اعتکاف کی پابندیاں ہیں, میں نے اس پر رسالہ لکھا ہے, احسن المسائل والفضائل, تمام تفصیل اس میں کی ہے. امید ہے وہ رسالہ کئی لوگ بانٹ دیں گے. اللہ رب العالمین آخری اشراء و عید اور اس کے بعد زندگی مبارک فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ الحمدللہ حمدن کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا اللہ اکبر کبیرا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا احمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وصلى وسلم عليه. اما بعد, فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم شهر رمضان شهر عظيم شهر مبارك شهر المواسات اوله رحمة واوسطه مغفرة واخر عتق من النار. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم. أحمدك حمد الحامدين وأشكرك شكر الشاكرين واللهم صل وسلم على نبي النبيين ورسول المرسلين سید الاولین والآخرین وعلى آلہ وأصحابہ اجمعین. اما بعد, فقد قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم غرضا من بعدی ومن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم خیر القرون قرنی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لکھا ہے کہ جمی ہوئی بلغم خون جیسی منہ اور ناک سے آتی ہے, اور بس اوقات ناک سے خون کی طرح پانی بہتا ہے. آئے کہ روزہ اور وضو میں اس کی شرعی ایسی ہے, وضو تو ٹوٹے گا اس سے,
اب خود کہہ رہے کہ خون ہے اور اگر نگل گیا تو وہ روزہ بھی جائے گا، تھوکنے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. لکھا ہے کہ میری بہن کا اتنا مہر ہے اور پھر میری والدہ کچھ سامان دیتی ہے اور کچھ پیسے رکھتی ہے، نہ جانے کہ مہر والدین کیسے رکھتے ہیں. مہر تو عروسہ کا، خاتون کا حق ہے. ہاں اگر معلوم چیز ہے اور فریقین کو پتا ہے پھر حرج نہیں ہے. بعض لوگ ناموں کے اعداد نکال کر جنتریوں سے ستارے دیکھ کر بتاتے، یہ بے بنیاد بات ہے، اس کی کوئی حقیقت اسلام میں نہیں، یہ نجومیوں کی طرف سے آیا ہے. چالیس دن سے پہلے، ہاں یعنی ہمارے یہاں اکثر مدت نفاس کی 40 دن ہے، لا حد لعقلی، ہی عقل مدت نہیں ہے کوئی. 24 گھنٹے میں بھی طاقتور عورت پاک ہو سکتی ہے، 5 دن میں بھی، 20 دن میں بھی. جب اسے یقین ہو جائے کہ نفاس کا خون رک گیا ہے تو وہ غسل کر لے، پاک کپڑے پہن کے نمازیں شروع کرے. ایک عام آدمی کے لیے شریف فقی معلومات رہنمائی کے بینکار اسلامی معیشت کون سی کتاب مفید ہے؟ ایک عام آدمی کے لیے تو اتنا کافی ہے کہ جو میں بیان کرتا اس کو سنے اور اس پر عمل کرے. ایک عام آدمی کی تو کوئی عام حیثیت ہی نہیں ہوتی ہے، تو کچھ بھی نہیں. باقی اردو زبان میں ہے ساری کتابیں، جو الاحسن سے شائع ہوا ہے، ماہنامہ الاحسن کا نام نہاد اسلامی بینکاری نمبر، وہ پڑھے آپ، 750 صفحے. مس مصف کے لیے وضو ضروری ہے عند الاحناف. اگر کوئی موبائل میں تلاوت کرے اس کے احکام نہیں ہے موبائل کے، وہ قرآن کے حکم میں نہیں ہے. آئے جو مساجد صلاۃ والسلام علی رسول اللہ علیہ کا، یہ اپنی طرف سے لگا، یہ ثابت نہیں ہے، منع فرمایا روح المانی میں. حائضہ عورت کسی عورت کی میت کو غسل دے سکتی ہے؟ سخت مجبوری پہ دے سکتی ہے، کوئی اور نہ ہو بہتر یہ ہے کہ وہ مباشرت نہ کرے، ہاتھ نہ لگائے، صرف تلقین کرے، سمجھائے. صفوں کے درمیان اتصال کا کیا حکم ہے؟ صفے متصل ہونا چاہیے. اگلے صف میں جگہ ہے تو سمجھے صف میں نماز پڑھنا، یا چند صفے چھوڑ کر جماعت کے ساتھ جائز ہے؟ نہیں، صفے پوری کرنا چاہیے. تراویح بعد لوگ دائیں جانے مسجد کے بائیں کو کھڑے رہتے اور درمیانی تمام صفے خالی، یہ بہت نامناسب بات ہے. اگر اس طرح ہے تو بہت بری بات. اس طرح سامنے برآمدے میں بھی کچھ حضرات جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے، کیا اس طرح جائز ہے جس کے اتصال میں اور وہ اس مسجد کا حصہ بھی نہیں ہے؟ یہ مناسب نہیں. کیا لکھا ہے آخر میں؟ کوئی لفظ لگا سامنے والے برآمدہ میں، وہ فناء مسجد ہے، اور فناء مسجد فی حکم المسجد ہے، درست ہے. وہ اگر کوئی شخص قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہو یا کسی جگہ کوئی درس ہو رہا ہو تو اس دوران اذان ہو جائے تو کیا قرآن اور درس کی روک کر جواب دینا چاہیے؟ مسجد میں بیٹھے ہوئے آدمی پر اذان کا جواب تو نہیں ہے، اذان کا احترام ہے کہ تلاوت آہستہ کر لے. کچھ لوگ اپنے دفتر میں ایک جگہ مخصوص کر کے جمعہ منعقد کرنا چاہتے ہیں، کسی عالم دین کو بلا کر، جبکہ اس جگہ 5 وقت نماز ادا نہیں ہوتی. جمعے کے لیے 5 وقت نماز ضروری نہیں ہے، کسی بھی میدان میں ہو، کسی بھی جگہ مسلمان اکٹھے ہو جائے اور وقت جمعے کا ہو، جمعہ پڑھایا جا سکتا ہے. آج کل گرمی بہت زیادہ ہے اور بجلی زیادہ وقت کے لیے جاتی ہے اور کم وقت کے لیے آتی ہے، صورت میں اعتکاف کی حالت میں عورت اور مرد پسینے کی جو بو دور کرنے کے لیے غسل کر سکتے نہیں؟ یہ سب باتیں ویسی، پسینہ دور کرنے کے لیے پاؤڈر واڈر خرید لے اور واقعی نہا نہیں سکتے. کیا اذان فجر کے دوران کسی نے کچھ کھا لیا؟ مسئلہ اذان کا نہیں ہے کہ وقت داخل ہو رہا ہے یا ہو چکا ہے. اگر وقت داخل ہو چکا ہے پھر تو روزہ ختم ہے،
اور اگر نہیں اب داخل ہو رہا ہے آغاز ہے. ترمذی شریف میں ہے کہ اگر کسی کے ہاتھ میں برتن کھا رہا ہے اور اتنے میں ندائے فجر ہونے لگی تو پورا کر لے اس کو جلدی, چھوڑے نہیں. اگر لاعلمی کی وجہ سے کچھ کھا لیا, اگر لاعلمی کی وجہ سے فجر کے بعد جا کے ناشتہ کیا تو پھر اس کا روزہ ڈبل ہو جائے گا. شاباش. داڑھی کا حکم کتنی حد تک ہے؟ وہ ایک مٹھی تک ہے. ہونٹ کے نیچے جو بال ہے اس کا وہ داڑھی نہیں ہے, یہ طے شدہ ہے, اور وہ مونچے بھی نہیں ہے, اس کو انفقہ کہتے ہیں, ریش بچہ. جو شروع سے نہیں کاٹے وہ نہ کاٹے, اور جو کاٹ چکے ہیں انہیں اجازت ہے. ایک شخص نے دو مسلمان عادل گواہوں کی موجودگی اپنی بیوی کو تین طلاق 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 لفظ دی. بعد ازا کچھ عرصہ بعد مقر گیا کہ میں نے تین نہیں, مختلف ہی لیے بہانے کرنے لگا, اب تک اس نے بیوی کو گھر میں رکھا ہوا ہے. بخاری شریف میں کہ تین طلاق کے بعد بیوی کو رکھنا ایسا ہے جس طرح اپنی بیٹی یا بہن یا ماں کے ساتھ زنا کر رہا ہے. ایسے شخص کی امامت بھی اقتدا حرام نہ جائے, جو لوگ جانتے ہیں ان کی نماز نہیں ہوگی. مدارس کے علاوہ جو اور ادارے جیسے عیدی وغیرہ, ان کو زکات نہیں دینا چاہیے ان کو, کیونکہ وہ مومن اور کافر کا فرق نہیں کرتے, اور وہ نمازی اور ایرونچی کو ایک ترازو میں تولتے, اور وہ حلالیوں سے زیادہ حرامیوں کی تربیت گاہ ہے. کیا خالہ کو زکات دی جا سکتی ہے؟ جب وہ تنگ دست ہے اور نادار ہے تو دے سکتے. بھائی اپنے شادی شدہ بہن کو, جیا جب وہ نادار ہے, ناداری کی شرط پر دے سکتے. دیکھو زکات اصول کو نہیں ہے, جیسے ماں باپ دادا دادی نانا نانی, اور فرو کو نہیں ہے, بیٹا بیٹی پوتا پوتی نواسا نواسی. باقی آس پاس جو عزیز و اقارب ہے نادار ہے ان کو دی جا سکتی ہے. اگر عشاء با جماعت چھوٹ جائے تو کیا تراوی کی امامت میں فرض کی ادائیگی ہو سکتی ہے؟ عشاء با جماعت چھوٹ گئی, ہاں ٹھیک ہے, لیکن عشاء کی نماز اپنی پڑھ لی, عشاء کی جماعت تو نہیں ملی, اپنی پڑھی, اور تراویح کی کوئی ایک رکعت یا دو مل گئے تو وتر با جماعت پڑھ سکتا ہے, اور اگر وتر کی ایک رکعت بھی کسی کو نہیں ملی تو وہ وتر تراویح کی تو وتر با جماعت نہ پڑھے, کیونکہ جماعت الوتر تابعت لجماعت التراویح و ان کانت رکعتا او رکعت ہے شامی. 18 سال سے چمبل خارش ہے, بہت علاج کرا ہے, یہ خارش والا بیٹھا ہے اس سے پوچھو, اس کو ابھی بھی ہو رہی تھی خارش. چمبل پتہ نہیں کیا ہے, دمبل ایک بیماری ہے, وہ انگوٹھے کے سیدھ میں آگ نکلتی ہے باقاعدہ. نواب اکبر خان ہوتی کو تھی وہ بیماری, دن دہاڑ ایسے ایسے پاؤں پر آگ لگی ہوئی. توبہ استغفر اللہ. کہتے ہیں سورہ نبا جو ہے یہ علاج ہے اس کا, اثر کے بعد 4 مرتبہ پڑھی جاتی ہے اور دعا کی جاتی. اچھا جی, کچھ اشعار وشعار لکھیں. اللہ جزائے خیر. الحمدللہ رب العالمین, اللہم صلی وسلم علی النبی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وصلی وسلم علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ. ربنا اوزعنا ان نشکر نعمتک التی انعمت علینا وعلی والدینا وان نعمل صالحا ترضاہ وادخلنا برحمتک فی عبادک الصالحین. صلی اللہ علیہ وسلم.